حضرت عبد الخیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مقابر رہبہ میں داخل ہوئے، فجر کی نماز پڑھنے کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رہبہ میں بیٹھے، پھر غلام سے وضو کا پانی لانے کے لئے کہا، غلام ایک برتن لایا اس میں پانی اور تھال تھا۔ عبد الخیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں ہم بیٹھ گئے اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف دیکھنے لگے، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دائیں ہاتھ سے برتن پکڑا اور بائیں ہاتھ پہ پانی ڈالا، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دونوں ہاتھوں کو تین مرتبہ دھویا۔ عبد الخیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب تک اپنے ہاتھ تین مرتبہ نہیں دھوئے، اس وقت آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا ہاتھ برتن میں نہیں ڈالا، پھر دائیں ہاتھ برتن میں ڈالا اور پانی منہ میں ڈالا، کلی کی اور ناک میں پانی ڈالا اور ناک کو جھاڑا، بائیں ہاتھ سے تین مرتبہ، پھر اپنے چہرے کو دھویا تین مرتبہ، پھر اپنے دائیں ہاتھ کو تین مرتبہ دھویا کہنیوں تک، پھر بائیں ہاتھ کو تین مرتبہ دھویا کہنیوں سمیت، پھر دائیں ہاتھ برتن میں ڈالا یہاں تک یہ اچھی طرح ڈوب گیا، پھر اس کو نکالا، اس پہ جو پانی لگا تھا پھر بائیں ہاتھ کے ساتھ ملایا، پھر دونوں ہاتھوں کے ساتھ سر کا مسا کیا، پھر دائیں ہاتھ کو برتن میں ڈالا پانی لیا، پھر اس کو دائیں پاؤں پہ ڈالا، اس کو تین مرتبہ بائیں ہاتھ کے ساتھ دھویا، پھر دائیں پہ پانی ڈالا اس کو بھرا، پھر دائیں ہاتھ کے ساتھ بائیں ہاتھ قدم پہ پانی ڈالا اور اس کو بائیں ہاتھ کے ساتھ تین مرتبہ دھویا، پھر دائیں ہاتھ کو برتن میں داخل کیا اور اس کو پانی سے بھر کے اس کو پیا، پھر فرمایا یہ حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا وضو ہے، جس کو یہ پسند ہو وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو کو دیکھے، اس کو چاہیے کہ اس کو دیکھیں۔